बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या कुर्बानी का गोश्त का 3 हिस्सा करना ज़रूरी है? क्या 3 हिस्सा करना फ़र्ज है, वाजिब है, सुन्नत है या फिर मुस्तहब है? ये क्या है? और अगर 3 हिस्सा नहीं किए तो क्या होगा? तो चलिए सुनते हैं उलमाए कराम क्या फरमाते हैं। और हाँ, ये वीडियो बनाने के पीछे मेरा मकसद ये नहीं है कि आप गोश्त तकसीम ना करें और सारा गोश्त खुद ही रख लें, बल्कि मेरा मकसद है मसले को वाज़ेह करना कि आप गोश्त का इस्तेमाल सही जगह करें। तो चलिए सुनते हैं और उम्मीद करता हूँ कि आखिर तक आप साथ में रहेंगे। आप सारा खुद भी खा लें तो जवाज़ मौजूद है इसका, लेकिन बेहतर ही है कि 3 हिस्से करने चाहिए, जिस तरह कुरान पाक में इशारतन जिक्र आया, इसी को फॉलो करना चाहिए। बेहतर है कि आप कुर्बानी का गोश्त खुद भी खाएं, फुकरा में भी बांटें, गरीबों को भी दें। अगर आपके वो गरीब रिश्तेदार अजीज़ करीबी हैं तो और ज़्यादा बाइस अजर है कि सिला रहमी भी हो गई। और अगर आप देख रहे हैं कि हर किसी ने कुर्बानी की है, हर किसी ने कुर्बानी की है, तो फिर मोहताज आपको नहीं मिल रहा, तो अल्लाह भला करे, फ्रिज तो है ना। कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से किए जाएं, ये बात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं। तालिब कराची से बेहतर ये है कि 3 हिस्से कर दें, एक रिश्तेदारों के लिए, एक मुस्तहिकीन के लिए, गरीबों के लिए और एक अपने लिए। कोई लाजमी नहीं है। आजकल तो जितने रिश्तेदार हैं अक्सर कुर्बानी कर रहे होते हैं, तो अगर रिश्तेदारों का हिस्सा ना भी रखा तो 1/3 आप गरीबों के लिए निकाल दें तो भी ठीक है। और अगर कोई ख़ुद गरीब है और बच्चों को गोश्त पूरे साल ज़्यादा मिक़दार में खाने में नहीं मिलता, तो फिर उसके लिए अफजल ये कि पूरा गोश्त खुद रखे वो, क्योंकि अपने बच्चों का हक़ दूसरों से बहरहाल ज़्यादा है। बाज़ गरीब घराने होते हैं पूरे साल गोश्त नहीं मिलता उनको बच्चों को खाने के लिए, बच्चे खुश होते हैं, अब्बू गाय लाए हैं, बकरा लाए हैं, अब तो गोश्त खूब दबा के फोड़ेंगे हम, तो अब्बा ने उठा के सदका कर दिया, तो बच्चों का बड़ा इसमें नुकसान होता है। तो शरीयत ये कहती है कि पहले अपने बच्चे, बाद में दूसरों के बच्चे। तो मिन्हा वातिमुल कानिया वल मुअतर वातिमुल बाइसल फकीर, इस तरह के जो फरामीन हैं कुरान के, रसूल अकरम के, तो उसकी रोशनी में इस बात को अच्छा और बेहतर माना गया कि कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से कर लिए जाएं। खुशनसीब है वो जिसने कुर्बानी की और उसका लुक़मा किसी गरीब, फ़कीर, यतीम के मुंह में गया, उसके दिल से निकली हुई दुआ उसे पता नहीं क्या से क्या अल्लाह से इनाम दिलवा देगी। तो चूंकि कुरान और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीक़ा था उससे इन 3 चीज़ों का सबूत मिलता है, लेकिन उसमें यह नहीं है कि करना ज़रूरी है, अगर कोई नहीं करेगा तो गुनहगार होगा। सुन्नत मुबारक नहीं है, लेकिन सूरतुल हज में ये इशारा मिलता है कि जो हज की कुर्बानी है उसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि जब अल्लाह के नाम लेके नहर करो ऊँटों को और ये अपने पहलुओं पर गिर पड़े, तो फिर इसके गोश्त में से खुद भी खाओ और मिस्कीनों को भी दो, सवालियों को भी दो, और जो सवाल नहीं करने वाले गरीब उनमें भी तकसीम करो। तो इसकी बुनियाद पे कहा गया कि खुद में मुराद खुद और आपके अपने रिश्तेदार हैं, तो 2 हिस्से ये बन गए, और तीसरा आपने मिस्कीनों और गरीबों में करना है। ये इज्तिहादन है सबके नज़दीक। आप सारा खुद भी खा लें तो जवाज़ मौजूद है इसका, लेकिन बेहतर ही है कि 3 हिस्से करने चाहिए, जिस तरह कुरान पाक में इशारतन जिक्र आया, इसी को फॉलो करना चाहिए। और उसमें 3 हिस्से ये नहीं कि सबसे बेहतरीन अपने पास रख लिया है और सबसे नाकिस दूसरों को दे दिया है, या जो अमीर रिश्तेदार है उसको अच्छा भेज दिया, गरीब वाले को दूसरा भेज दिया। तो इस तरह का मामला नहीं करना चाहिए। आप जो अपने लिए पसंद करते हैं वो लोगों के लिए पसंद करें। फिर वही आयत जो बार बार आएगी, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, कभी भी नेकी के आला दर्जे को नहीं पा सकते जब तक कि पसंदीदा चीज़ें अल्लाह की राह में कुर्बान ना कर दो। ठीक हो गया। बेहतर है कि आप कुर्बानी का गोश्त खुद भी खाएं, फुकरा में भी बांटें, गरीबों को भी दें। अगर आपके वो गरीब रिश्तेदार अजीज़ करीबी हैं तो और ज़्यादा बाइस अजर है कि सिला रहमी भी हो गई। और अगर आप देख रहे हैं कि हर किसी ने कुर्बानी की है, हर किसी ने कुर्बानी की है, तो फिर मोहताज आपको नहीं मिल रहा, तो अल्लाह भला करे, फ्रिज तो है ना। जब तक ये फ्रिज का बेड़ा गर्क नहीं हुआ था तो गरीबों के घर में ना चाहते हुए भी गोश्त जाता था। यार बांट दो, खराबी हो जाना है, चलो कोई खा ही लेगा, किसी कम ही आ जाएगा। अब कहते यार पता नहीं कितों आ गया मंगन वाला, पूरी रानी नूं देनी पैनी, तो फ्रिज अपने को खाली रह जाना। वो 6 महीने माशाल्लाह जाए ना मेहमान, ये जी तुहानूं कुर्बानी का गोश्त खवाया, वो हैरान होंदा, कहते यार कुर्बानी मैनूं 6 महीने लंघे हजे कुर्बानी का गोश्त खवाया। वो जो काटा फ्रिज में, फ्रीज़र साहब मेहरबानी करके हमारे घर में मौजूद हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। खुशनसीब है वो जिसने कुर्बानी की और उसका लुक़मा किसी गरीब, फ़कीर, यतीम के मुंह में गया,
اس کے دل سے نکلی ہوئی دعا اسے پتہ نہیں کیا سے کیا اللہ سے انعام دلوا دے گی. کہتے ہیں عید کے دن ایک باپ نے پیالی گوشت کی سالن کی پکی ہوئی اپنے بیٹے کو دی, جاؤ فلاں وہ جو موچی بیٹھتا ہے نا بیچارہ اس کو دے آؤ. اب بیٹا آج کے دور کا بیٹا, ابا جی ہر بندہ قربانی کرتا ہے, ہر بندے کے گھر میں گوشت ہوتا ہے, تسی میں نواں یا 5 کڑی دودھ ٹور کے جاواں. خیر وہ مجبوراً لے کے جا رہا ہے باپ کے کہنے پہ, اور دل ہی دل میں کڑ رہا ہے کہ ابو نے ویسے ہی بس ٹینشن بنا دی ہے. آج کا قربانی کا دن ہے, ہر گھر میں گوشت ہوتا ہے. جب وہ کہتا ہے کہ میں پہنچا اس غریب فقیر کے گھر, اس موچی کے گھر جو لوگوں کے جوتے پالش کر کے اپنی دال روٹی چلاتا تھا, تو ہنڈیا چولہے پہ چڑھی ہوئی, تو دل میں سے اور غصے والی آواز آئی کہ دیکھا چڑھی ہوئی نا چنڈیا, گوشت ڈلا بنے پک رہا ہے کھا رہا ہے, اے میں ابو جی نے پیالی دے کے آؤ. تو میں کہا چچا جان کیا حال ہے؟ کہا بیٹا اللہ کا شکر ہے. کیا کر رہے ہیں؟ سالن پکا رہا ہوں. کیا پکا رہے ہیں؟ گوشت پک رہا ہے؟ نہیں بیٹا دال مسور پک رہی ہے. انتظار کرتا رہا کہ کوئی گوشت بھیجے گا, کسی نے نہیں بھیجا. تو آج ہم تو غریب لوگ ہیں, عید ہی کہیں سے گوشت آیا تو کھانے کو ملتا ہے, تو آج کسی نے نہیں بھیجا تو میں نے گھر سے مجبوراً دال مسور ڈال کے پکا لی. تو وہ جو اس کے دل میں غصہ آیا ہوا تھا شیطان کی طرف سے, وہ سارا نکل کے باپ کی محبت, باپ کی شفقت اور باپ کا دیا ہوا درس اس کے دل میں ایسا پیدا ہوا. اب وہ کہتا ابا جان تو فوت ہو گئے, میں جب بھی قربانی کرتا ہوں مجھے وہ مسور کی دال والا چاچا یاد آ جاتا ہے. باپ نے مجھے تربیت کے لیے نہیں کہا تھا کہ میری اس سے کوئی تربیت ہوگی, ویسے کہا تھا بیٹا اس غریب کو دیا. لیکن مجھے ایسا درس ملا کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کو قربانی کے دن بھی گوشت کھانے کو نصیب نہیں ہوتا. اس لیے بھائیوں جب قربانی کرو تو اپنے قرب و جوار میں غریبوں کو, یتیموں کو, بیواؤں کو, فقیروں کو ضرور دیکھا کرو کہ کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے جنہیں آج کے دن بھی گوشت نصیب نہیں ہوا ہوگا, اور جسے آج نصیب نہیں اسے پورا سال نصیب ہوگا, اسے پورا سال نصیب نہیں ہوگا. تو غریبوں کا حق, یتیموں کا حق, بیواؤں کا حق, مسکینوں کا حق ضرور رکھا کرو. قربانی کے گوشت کے 3 حصے کیے جائیں, یہ بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتلائی ہے. علماء کرام نے جو مختلف قسم کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین ہیں, قرآن شریف کا حکم ہے فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ, اس طرح کے جو فرامین ہیں قرآن کے, رسول اکرم کے, تو اس کی روشنی میں اس بات کو اچھا اور بہتر مانا گیا کہ قربانی کے گوشت کے 3 حصے کر لیے جائیں اور اسی انداز سے اس کو تقسیم. تو چونکہ قرآن اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ تھا اس سے ان 3 چیزوں کا ثبوت ملتا ہے, لیکن اس میں یہ نہیں ہے کہ کرنا ضروری ہے, اگر کوئی نہیں کرے گا تو گنہگار ہوگا. اگر کسی آدمی کو قربہ اس کا بڑا ہے, جانور اس کا چھوٹا ہے, تو جو قربانی اس نے کی ہے وہ اپنے قربے ہی کے لیے کم پڑ رہی ہے, تو 3 حصے کرے گا تو اس کو کسی دوسرے سے اور لے کر اپنے گھر کا جو خرچ ہے, ضرورت ہے, وہ پوری کرنا پڑے گی. تو شریعت نے ایسا مکلف کیا نہیں, ایسا مکلف نہیں کیا. اگر اس کے گھر کے افراد زیادہ ہیں اور وہ سمجھتا ہے کہ اس میں 2-4 بوٹی, آدھا 1 کلو بڑھا کر وہ لے لیتا ہے, کوئی حرج نہیں. ایسے ہی کسی نے قربانی کی اور یہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس تو ہے, احباب نے بھی بھیج دیا ہے, لیکن فلاں محلے میں غریب غربا رہتے ہیں, ان کے پاس گوشت نہیں پہنچتا, تو اس میں سے میں آدھا یا پورا ان کو بھیج دیتا ہوں. جائز ہے کہ نہیں؟ جائز ہے. ایسے ہی رشتہ داروں میں بانٹنے کا مسئلہ ہے. ایک آدمی صاحب استطاعت ہے لیکن اس کے رشتہ دار بیچارے غریب ہیں, تو وہ تھوڑا سا اپنے لیے نکال کے باقی رشتہ داروں میں بانٹ دے. جائز ہے کہ نہیں؟ جائز ہے. تو 3 حصے کرنا لازم اور ضروری نہیں ہے, اچھا اور بہتر ہے. اگر حالات نارمل ہے تو آپ 3 حصے کیجئے اور اسی طرح سے آپ نکال. اور حالات کسی طرف زیادہ کمزور ہیں, اپنے گھر میں, رشتہ داروں میں, غریب غربا میں, تو اس طرف کو تھوڑا سا زیادہ اگر کر دیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ جائز ہے, درست ہے, صحیح ہے. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ اچھا میں نے ساتھ میں حوالہ بھی دیا کہ آپ نے یہ بھی کہا تھا کہ سارا گوشت رکھ سکتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ فقہاء نے واضح طور پہ لکھا کہ جو قربانی کرے اگر وہ تنگ دست ہے, غریب ہے اور اس کو گوشت ویسے عام دنوں میں میسر نہیں آتا, تو وہ اگر بالکل بھی تقسیم نہ کرے, سارا کا سارا رکھ لے, تو اس کے لیے یہ بہتر ہے, یہ افضل ہے, بلکہ تاکہ چلے گھر والے عرصے دراز تک کھاتے رہیں اگر کوئی انتظام ریفریجر وغیرہ کا ہے. اور دوسری صورت یہ ہے کہ ایسی صورت کچھ بھی نہیں ہے. اس میں اگر آپ سارا رکھنا چاہیں تب بھی رکھ سکتے ہیں, کوئی شریعت نے آپ کو مجبور نہیں کیا کہ آپ ضرور بانٹیں, فرض یا واجب نہیں ہے. لیکن افضل بھی یہ صورت نہیں ہے. اگر اللہ نے آپ کو دیا ہے اور آپ مطلب بانٹ کر بھی جتنا اپنا آپ کا حصہ اس کو کھا سکتے ہیں, بعد میں بھی خرید سکتے ہیں, تو پھر تو اللہ کے راستے میں دیں.
ٹھیک ہے نا. لیکن پھر بھی فرض کر لیں حکم شرع کے اعتبار سے فرض کر رہا ہوں اگر کوئی سارا گوشت رکھ لیتا ہے تو وہ گناہ گار نہیں کہلائے گا. تیسری صورت یہ ہے کہ افضل طریقہ کیا ہے, وہی جیسے اس کے 3 حصے کریں, ایک حصہ اپنے پاس رکھیں, ایک دوست احباب کو دیں, ایک غرباء کے اندر تقسیم کر دیں. یہ افضل طریقہ ہے تاکہ دوسروں تک بھی گوشت پہنچ جائے.